أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. اور اگر ہم ان پر رحم فرمائے اور ان کی تکلیفیں دور کر دیں تو یہ تو اپنی اپنی سرکشی میں جم کر اور بہکنے لگیں. اور ہم نے انہیں عذاب میں بھی پکڑا تاہم یہ لوگ نہ تو اپنے پردگار کے سامنے جھکے اور نہ ہی عاجزی اختیار کی. یہاں تک کہ جب ہم نے ان پر سخت عذاب کا دروازہ کھول دیا تو اسی وقت فوراً مایوس ہو گئے. وہ اللہ جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے مگر تم بہت ہی کم شکر کرتے ہو. اور وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کر کے زمین میں پھیلا دیا اور اسی کی طرف تم جمع کیے جاؤ گے. اور یہ وہی ہے جو جلاتا اور مارتا ہے اور رات دن کے رد و بدل کا مختار بھی وہی ہے. کیا تم کو سمجھ بوجھ نہیں؟ بلکہ ان لوگوں نے بھی ویسی ہی بات کہی جو اگلے کہتے چلے آئے کہ کیا ہم جب مر کر مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے کیا پھر بھی ہم ضرور اٹھائے جائیں گے؟ ہم سے اور ہمارے باپ دادوں سے پہلے ہی سے یہ وعدہ ہوتا چلا آیا ہے. کچھ نہیں، یہ تو صرف اگلے لوگوں کے افسانے ہیں. پوچھئے تو صحیح کہ زمین اور اس کی کل چیزیں کس کی ہیں، بتلاؤ اگر تم جانتے ہو. فوراً جواب دیں گے کہ اللہ کی. کہہ دیجئے کہ پھر تم نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے؟ دریافت کیجئے کہ ساتوں آسمانوں کا اور بہت باعظمت عرش کا رب کون ہے؟ وہ لوگ جواب دیں گے کہ اللہ ہی ہے. کہہ دیجئے کہ پھر تم کیوں نہیں ڈرتے؟ پوچھئے کہ تمام چیزوں کا اختیار کس کے ہاتھ میں ہے؟ جو پناہ دیتا ہے اور جس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دیا جاتا، اگر تم جانتے ہو تو بتلا دو. یہی جواب دیں گے کہ اللہ ہی ہے. کہہ دیجئے پھر تم کدھر سے جادو کر دیے جاتے ہو؟ حق یہ ہے کہ ہم نے انہیں حق پہنچا دیا ہے اور یہ بے شک جھوٹے ہیں. نہ تو اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا اور نہ اس کے ساتھ اور کوئی معبود ہے، ورنہ ہر معبود اپنی مخلوق کو لیے لیے پھرتا اور ہر ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتا. جو اوصاف یہ بتلاتے ہیں ان سے اللہ پاک اور بے نیاز ہے.
وہ غائب حاضر کا جاننے والا ہے، اور جو شرک یہ کرتے ہیں اس سے بالا تر ہے۔ سورہ مؤمنون آیت نمبر 74 سے آیت نمبر 92۔ محترم حاضرین، عزیز مار بہنوں، اس سے قبل مشرکین مکہ کے تعلق سے جو باتیں بیان کی گئیں کہ ان لوگوں کی خواہش یہ ہے کہ حق ان کی مرضی کے مطابق ہو، یعنی جو وہ چاہے اس کے مطابق قرآن مجید میں اترنا چاہیے، تو قرآن نے کہا کہ اگر اس طرح ہوتا تو بہت فساد برپا ہوتا، اس لیے کہ یہ کچھ سوچتا ہے، وہ کچھ سوچتا ہے، اس کا کہنا کچھ ہے، اس کا کہنا کچھ ہے، تو کبھی معاملہ بننے والا نہیں تھا۔ اب قرآن نے ایک نئے زاویے کے ساتھ ان لوگوں کو ان ساری چیزوں کے بارے میں بتایا۔ اب یہاں ایک مثال دے رہا ہے کہ اگر اسی طرح اللہ ان لوگوں کو موقع دیتا رہا، پیچھے اللہ نے مہلت کی بات کی کہ ان لوگوں کو اللہ مہلت دے رہا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ قدرت نہیں رکھتا، اللہ قدرت رکھتا ہے، لیکن وہ اپنی حکمت کے تحت تمہیں مہلت دے رہا ہے۔ تو مہلت کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عجز اور کمزوری نہیں ہے، بلکہ اس کی حکمت ہے۔ ہاں اگر وہ سزا دینا چاہے تو پھر کسی کے اختیار میں نہیں ہے کہ اللہ کے عذاب کو ٹال سکے۔ اللہ نے انہی چیزوں کا یہاں پر تذکرہ کیا، وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ، کہ اگر ہم ان لوگوں پر رحم کریں اور جو تکلیف، جو عذاب ان لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے اس سے انہیں نجات دے، لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، تو یہ اپنی سرکشی میں آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اس لیے اللہ ان لوگوں پر عذاب نازل کرتا ہے، اور وہ عذاب کیا تھا، یہاں اسی کا تذکرہ ہے، وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، ہم نے ان لوگوں کو عذاب کی لپیٹ میں لے لیا، فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ، تاہم یہ لوگ نہ اپنے پردگار کے سامنے جھکے اور نہ ہی عجز اختیار کی۔ اللہ کے عذاب کے آنے کے بعد اللہ کو دو چیزیں مطلوب ہیں۔ پہلی چیز اللہ نے تذکرہ کیا، استقانت، اللہ کے سامنے جھک جانا، یعنی اس کی بندگی زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر صرف کالی بدلیوں کو دیکھتے کہ یہ آ رہی ہیں، فوری طور کے پر مسجد میں آتے، نماز ادا کرتے، اللہ سے دعائیں مانگتے، اور جب بدلیاں چھٹ جاتی تب باہر نکلتے۔ صحابہ کہتے کہ اللہ کے رسول، آپ اتنا کیوں گھبراتے، کیا بات ہے؟ کہا کہ تم سے پہلے ایک قوم کے پر اللہ نے اسی بدلی کے اندر عذاب نازل کیا تھا، مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں تم لوگوں کے پر عذاب بن کر نازل نہ ہو، تو اس لیے میں اللہ کے سامنے آ کر عبادت کرتا ہوں، عاجزی کرتا ہوں تاکہ یہ عذاب ٹل جائے۔ قوم ہود تھی، اللہ نے جن لوگوں کے پر ایک مدت کے لیے بارش کو روک دیا تھا، اور پرانے زمانے کے اندر عمومی طور کے پر لوگوں کی معیشت کا انحصار کھیتی باڑی کے پر تھا، ایک لمبا عرصہ بیت گیا، اور جب ان لوگوں نے دیکھا کہ بدلیاں بڑی زبردست، گھنی، گھٹا ٹوپ آتی چلے جا رہی ہیں، خوشی کے مارے میدانوں کے اندر نکل گئے، بارش ہوگی، اس سے ہماری فصلیں پیدا ہوگی، معیشت مضبوط ہوگی۔ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، ھذا ما توعدون، یہ تو وہی چیز ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، عذاب ہے، اور ایسا عذاب اللہ نے آگ کی بارش برسائی، پوری بستی کو تباہ برباد کر دیا۔ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ عذاب یا اللہ کی طرف سے آزمائشوں کو آنے کے بعد بندوں کے اندر عاجزی آنی چاہیے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں مختلف قسموں کے مسائل، اور ٹھیک ہے چھوٹے موٹے عذاب ہیں، ہم لوگوں کو گھیرے ہوئے ہیں، اور حکومت کی طرف سے بھی جو قوانین اور بندشیں بنائی جا رہی ہے اس کے ذریعے ہم کو گھیرا جا رہا ہے، کیا اس کے بعد ہمارے اندر استقانت، اللہ کی طرف توجہ دینا، عبادت کے اندر دل لگانا پیدا ہوا؟ غور کرنا چاہیے۔ اس کے بعد دوسری چیز اللہ بیان کر رہا ہے، وما یتضرعون، اور عاجزی اختیار نہیں کرتے، عجز، اللہ کے سامنے جھکنے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو کمزور سمجھنا، عاجز سمجھنا کہ اللہ اس عذاب کو ٹالنے کی طاقت ہم میں نہیں ہے، تو ہی اس عذاب کو لانے والا، ٹالنے والا ہے، ہم تیرے سامنے ہی اس عذاب کے ٹالنے کی دعا کرتے ہیں۔ یہ نہیں آج ہمارے جیسا کہ بہت سارے لوگ مسلمانوں کے پسماندگی اور کشیدہ حالات کے بارے میں کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو پڑھائی میں آگے بڑھنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے، ہر کوئی اپنی اپنی رائے دے رہا ہے، لیکن کیا قرآن نے جو تجزیہ پیش کیا وہ ہمارے اندر ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ عذاب آنے کے بعد اللہ کے سامنے جھکنا اور عاجزی اختیار کرنا، یہ دونوں چیزیں ہمارے اندر پیدا ہوئی، یہ بنیاد ہے،
اگر ہم نے ان چیزوں کو اپنایا اللہ ہمارے لیے معیشت کے دروازے بھی کھول دے گا، اللہ ہمارے لیے تعلیم کے دروازے بھی کھول دے گا، ساری چیزیں جو دنیا کے اندر ہمیں مطلوب ہے سب عنایت کرے گا۔ بنیاد عاجزی اور اللہ کے سامنے جھکنا ہے۔ حیرت ہوتی ہے، لوگ عام فضائل کے معاملے کے اندر بڑی بڑی باتیں سن لیتے ہیں، لیکن کبھی آپ غور کرتے ہیں کہ قرآن مجید استغفار کے تعلق سے کیا کہتا ہے؟ من لزم الاستغفار، جو استغفار کو لازم پکڑتا ہے، جعل اللہ من کل ضیق مخرجا، اللہ اس کے لیے ہر تنگی سے باہر نکلنے کا راستہ پیدا کرتا ہے، ویرزقہ من حیث لا یحتسب، ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں وہ تصور نہیں کرتا۔ یہ استغفار کی دو بڑی برکتیں ہیں۔ اور سورہ نوح کے اندر اگر آپ دیکھیں گے استغفار کی برکتیں، حضرت نوح نے کیا کہا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، تم پر آسمان کو برستا ہوا چھوڑ دے گا، ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اللہ تمہاری مال سے مدد کرے گا، اولاد سے مدد کرے گا، تمہارے لیے باغیچیاں جاری کر دے گا، نہریں جاری کر دے گا، سب چیز عنایت کرے گا ایک چیز اپنانے کی بنیاد پر، استغفار۔ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی، سارے دروازے کھول دے گا۔ ہم بنیادوں پر توجہ نہیں دیتے، باقی ساری چیزوں کی طرف لگے ہوئے۔ قرآن جو حل پیش کر رہا ہے یہ بنیاد ہے، اس کے بغیر معاملات حل نہیں ہونے والے۔ ٹھیک ہے، ہمارے آج لوگ تعلیم کی بڑی بات کرتے ہیں، آج تو تعلیم ایک بڑا مافیا بن چکا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو ایڈمیشن کراؤ، ہزاروں روپے وہاں پر لیے جاتے ہیں، مختلف ذرائع سے لیے جاتے ہیں۔ آپ کو اگر ٹیچنگ کے لیے لگنا ہے، لاکھوں روپے خرچ کیے بغیر آپ لگ نہیں سکتے، کرپشن جگہ جگہ ہے۔ تعلیم بھی اس کے اندر بن چکا ہے، تعلیم مافیا بڑا خطرناک بن چکا ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹری لائن، کیا یہ بھی محفوظ ہے؟ الا ماشاء اللہ، وہاں پر بھی آپ دیکھیے کیا کچھ نہیں چل رہا ہے، اللہ رحم کرے۔ تو بنیاد قرآن مجید نے تعلیم کی کیا دی؟ اقرا بسم ربک۔ قرآن نے صرف یہ نہیں کہا کہ مت پڑھو پڑھو پڑھو، نہیں، کہا کہ بسم ربک، اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھو، جہاں للہیت ہو، اللہ کا نام ہو، دینداری جڑی بھی ہو، ورنہ اس کے بغیر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آج صرف دنیا کمانے کے لیے لوگ علم حاصل کر رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ کما سکے۔ ڈاکٹری لائن بھی وہی ہے، حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے بہترین ڈاکٹر تھے۔ مجال ہے کہ انہوں نے کسی سے ایک روپیہ فیس لی ہو؟ نہیں، فی سبیل اللہ علاج کیا کرتے تھے۔ آج آپ دیکھیے جتنا بڑا ڈاکٹر ہے، صرف فیس اس کے پاس 200, 300, 400, 500 روپے آپ کو فیس دینا ہوتا ہے، چیک اپ فیس۔ وہ کچھ نہیں کرے گا، آپ کو چیک کرنے کا لے گا، باقی جو آگے کا ٹریٹمنٹ دے گا اس کے اخراجات الگ ہیں۔ کتنا مہنگا بنا دیا گیا ہے ساری چیزوں کو۔ بہرحال یہ عذاب کے آنے کے بعد دو چیزیں ہمارے لیے بہت ضروری ہے جو قرآن مجید نے بیان کیا۔ مشرکین مکہ پر کیا عذاب آیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ بخاری کی روایت ہے، بد دعا کی تھی۔ کیا بد دعا کی تھی؟ اللہم اعینی علیہم بسبع کسبع یوسف، کہ اللہ جس طرح حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں 7 سال تک عذاب آیا، قحط سالی مسلط رہی، وہی عذاب مشرکین مکہ پر بھی مسلط کر دے۔ اللہ نے نبی کی دعا کو سن لیا، عذاب مسلط ہو گیا۔ اب یہ حیران و پریشان، کھانے کی اتنی تنگی ہو گئی کہ یہ چمڑا پانی میں ڈبو کر اسے چوسا کرتے تھے، کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، یہ حالت تھی۔ ایسے میں حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس وقت مسلمان نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، قرابت داری رشتہ داری کا حوالہ دیا، کہا کہ سارے آپ کے ہی رشتہ دار ہیں جو عذاب کے اندر مبتلا ہیں، پریشانی کے اندر، آپ اللہ سے دعا کیجئے ہمارے لیے بارش کو نازل کرے، یہ عذاب ہم سے ٹل جاتا ہے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ وعدہ کر کے چلے گئے، لیکن نتیجہ کیا ہوا؟ قرآن کہہ رہا ہے حتی اذا فتحنا علیہم بابن، لیکن جب اللہ نے اس عذاب کا دروازہ کھول دیا، اس عذاب کو ٹال دیا، نتیجہ کیا ہوا؟ پھر وہی ڈھب، وہی ڈھرے کے پر، اور وہی روش جو پرانی تھی اسی پر قائم تھے، نہ مسلمان ہوئے اور نہ مسلمانوں کو تکلیف دینا کم کیا۔ قرآن مجید اب ایک دوسرے انداز سے بیان کر رہا ہے، یہ تو تحدیدی انداز تھا اللہ کی طرف سے عذاب، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ اللہ قدرت نہیں رکھتا ہے تو اللہ قدرت رکھتا ہے۔ اب یہاں ان کے ذہن و دماغ کو مخاطب کیا جا رہا ہے کہ ذرا غور کرو، وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، کہ اللہ نے تمہارے لیے کان، آنکھ اور دل بنائے، بہت کم تم شکر ادا کرتے ہو۔ انسان کو یہ جو نعمتیں عطا کی گئی، کان،
آنکھ اور دل، کان سے انسان سنتا ہے، آنکھ سے دیکھتا ہے اور دل سے فیصلے کرتا ہے۔ یہ تین بڑی بڑی صلاحیتیں ہیں، اللہ کی نعمت ہے۔ اگر ان تینوں چیزوں سے انسان کو محروم کر دیا جائے تو اس کی زندگی کے اندر کیا بچے گا؟ جانور سے بدتر زندگی گزارے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے عقل کا جن کا فطور ہو جاتا ہے، پاگل پن آ جاتا ہے، کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ کچھ پاگل ایسے ہوتے ہیں، آپ ان لوگوں کو اچھی طرح کھانا دیں گے، وہ پلیٹ میں نہیں کھائیں گے، کیا کریں گے؟ وہ سارا کھانا زمین کے اوپر ڈال دیں گے اور وہاں کھائیں گے۔ یہ آنکھوں دیکھا مشاہدہ ہے، کوئی بعید بات نہیں ہے، آنکھوں دیکھا۔ کچھ پاگل لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں، وہ پلیٹ کے اندر نہیں کھائیں گے، یعنی وہ جانور سے گئے گزرے۔ اس لیے کہ اگر آپ جانور کو دیں گے تو وہ اسی میں کھانا شروع کر دے گا، جانور سے بدتر زندگی ہو جاتی ہے۔ اگر اللہ صرف دماغ کے پر کام کرنے کی صلاحیتوں کو ختم کر دے، سلب کر لے، یہ اس کا نتیجہ۔ نابینا کو دیکھیے، بہرے کو دیکھیے، اللہ صرف ایک نعمت اگر چھینتا ہے تو اس کے نتیجے میں کیا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ بڑی بڑی نعمتیں ہیں جو اللہ نے تم لوگوں کو عطا کی، لیکن شکر گزاری نہیں کرتے، دینے والے کا شکریہ نہیں۔ اگر آنکھ میں کچھ تکلیف ہو جائے، کان میں کچھ مسئلہ ہو جائے، دل کا کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، دوا دینے کے بعد شفا ہو جاتی ہے، شفا بھی اللہ ہی دیتا ہے، لیکن انسان ڈاکٹر کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ جس رب نے زندگی کے اول دن سے ساری نعمتوں کو نوازا، اس میں کوئی فالٹ نہیں تھا، تو ہم نے اللہ کا کتنا شکر ادا کیا کہ اللہ نے بغیر تکلیف کے ساری نعمتوں کو ہمیں نوازا ہے، بغیر مانگے۔ اب اس میں ہماری کوتاہی، غلطی کی وجہ سے کچھ فالٹ ہوتا ہے، بیماری پیدا ہوتی ہے، اس میں شفا ملتی ہے، وہ بھی اللہ ہی دیتا ہے، تو ہم دوسروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، کتنی افسوسناک بات ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی چیز کو جاری رکھا اور کہا وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا اور اسی کی طرف تم اکٹھا کیے جاؤ گے۔ پورے زمین کے پر انسان پھیلے ہوئے، لیکن یہ سارے کے سارے اکٹھا اللہ ہی کے پاس کیے جائیں گے۔ قرآن مجید میں شاید کوئی صفحہ ایسا ہے جہاں فکر آخرت یا ایمان بالآخرہ کا تذکرہ نہ ہو۔ آپ اگر سورہ فاتحہ پڑھیں گے مالک یوم الدین، اس کے دوسرے صفحے کے پر آئیں گے، قرآن مجید کیا کہتا ہے؟ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ۔ قرآن جگہ جگہ پڑھیے، وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، کیا مطلب ہے؟ سب اللہ کی طرف پلٹ کر جانے والے، سب کو اللہ کے پاس جمع ہونا ہے، یہ ایمان بالآخرہ ہے۔ اس کے بغیر انسان مکمل نہیں ہو سکتا، اگر اس کو نہ مانے اس کا ایمان، اس کا عقیدہ کمپلیٹ نہیں ہوگا۔ یہاں بھی اللہ نے اسی چیز کا تذکرہ کیا کہ تمہیں اللہ کی طرف لوٹایا جائے گا، تم اسی کے پاس جمع کیے جانے والے ہو، قیامت آنے والی ہے، برحق ہے، اور وہی ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے، رات اور دن لاتا ہے، کیا تم غور نہیں کرتے؟ یعنی انسان کتنا بھی پاورفل ہو جائے، نہ تو اپنی زندگی کے پر اختیار ہے، نہ موت کے پر، نہ دن اور رات کے پر، وہ اکیلا اللہ ہی فیصلہ کرتا ہے، زندگی کا بھی، موت کا بھی، رات اور دن کا بھی، یہ سارے اختیارات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کو بیان کرنے کے بعد یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون، ان جاہلوں اور نادانوں نے وہی بات کہی جو ان سے پہلے کے جاہلوں نے کہی تھی۔ کیا کہا؟ کہ اذا متنا وکنا ترابا واذا ما انا لمبعوثون، کہ کیا ہم مر جائیں گے، مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے، اس کے بعد ہم کو دوبارہ واقعی اٹھایا جائے گا؟ ایسا ممکن ہے کہ ہم مرنے کے بعد پیدا ہوں؟ وہی سوال۔ قرآن مشرکین کے عقیدہ آخرت کے رد کے تعلق سے کچھ اہم باتیں بیان کرتا ہے۔ یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ کیا مرنے کے بعد وہ عقلوں کو لڑا رہے ہیں، مٹی ہو جائیں گے، ہڈیاں وہ سیدھا ہو جائیں گے، اس کے بعد کیسے زندہ ہوں گے؟ اور کبھی تعجب کرتے ہیں کہ ایدا متنا بکنہ ترابا ذلک رجم بعید، یہ تو بہت دور کی واپسی ہے کہ انسان ہڈی میں تبدیل ہو جائے، سب ختم ہو جائے، کنکال بن جائے، اس کے بعد یہ دوبارہ پیدا ہوگا، تعجب۔ اور کبھی کبھی وہ شک میں پڑتے ہیں کہ ان نظن الا ظن وما نحن بمستيقنين، لگتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے، لیکن یقین نہیں ہے، الگ الگ طریقہ ہے، الگ الگ سوچ ہے آخرت کے بارے میں۔ جبکہ قرآن مجید قیامت کو کیا کہتا ہے؟ قیامت کا مطلب ہی ہوتا ہے قائم ہونے والی، آپ مانو نہیں مانو وہ قائم ہوگی۔ جیسا کہ ہمارے یہاں پر بہت سارے اسٹوڈنٹ، ٹھیک ہے مجھے دسویں کا ایگزام نہیں دینا ہے مت دیجیے، بارہویں کا ایگزام نہیں دینا ہے مت دیجیے،
کوئی آپ کو کان پکڑ کر ایگزام دینے کے لیے نہیں لے کر جائے گا، لیکن قیامت کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگ کہے گے کہ نہیں مجھے قیامت کے دن حساب کتاب نہیں دینا ہے تو نہیں دیا جائے گا، نہیں، آپ مانو نہیں مانو وہ قائم ہوگی، آپ کو وہاں پر پیش ہونا ہے، اس کے بغیر چارہ کار نہیں ہے، صاف قرآن مجید کہتا ہے۔ اور یہ کیا کہتے ہیں، لقد اعیدنا نحن آباؤنا هذا من قبل، یہ تو ہمارے باپ داداؤں سے چلا آ رہا ہے ایسا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے، یہ تو سب سوائے افسانوں کے اور کچھ بھی نہیں ہے، کہاں ہم نے کسی کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ لیکن قرآن نے یہ بھی کہا اس کا ایک وقت ہے، ایسا نہیں کہ تم کہو گے کہ ہمارے سامنے ہمارے باپ دادا قبروں سے زندہ ہو کر آئے تب ہم مانیں گے، اللہ تمہارے آرڈر کا محتاج نہیں ہے کہ تم اللہ کو آرڈر دو گے کہ کوئی صفا کو سونے کے اندر تبدیل کر دیا جائے، یہاں نہر جاری کر دی جائے، نہیں، اللہ تمہارے آرڈر کا محتاج نہیں ہے کہ تم اللہ کو آرڈر دو ایسا کر ویسا کر، نہیں، اللہ جو کہے گا اس کے مطابق ہوگا، تمہارے اپنے مطابق کچھ ہونے والا نہیں ہے، اللہ نے تمام چیزوں کا وقت متعین کیا ہے، ہر چیز اپنے وقت پر ہوگی، قیامت اپنے وقت پر آئے گی، مردہ اپنے وقت پر زندہ ہوگا، جب وقت آئے گا تبھی ہوگا۔ انسان تو دنیا میں موسم کے پر کنٹرول نہیں رکھتا ہے، ابھی آپ دیکھیے گا کہ جن چیزوں کا موسم نہیں ہے، اب مثال کے طور پر شریفہ یعنی سیتافل جس کو ہم کہتے ہیں اس کا موسم چلا گیا، تو کیا ہم یہ چاہیں کہ وہ ابھی اسی وقت تو پیدا ہو جائے اور اس کا سیزن آ جائے؟ نہیں، ہر چیز اپنے وقت اور سیزن کی محتاج ہے، اللہ نے جس طرح دنیا کے اندر موسم ساری چیزوں کے لیے ایک وقت رکھا ہے ویسے اس کے لیے بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بچہ ماں کے پیٹ میں آج ہی حمل قرار پایا اور دوسرے دن پیدا ہو گیا، جو مدت متعین ہے اتنی مدت گزارنا ہوگا، ایسے ہی دنیا کی ایک مدت ہے، اور جب تک وہ مدت پوری نہیں ہوگی قیامت نہیں آئے گی، نہ مردوں کو قبروں سے دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ تو یہ جہالت کی باتیں کرتے ہیں، اپنی جگہ پر بے معنی بے حیثیت ہے۔ اب یہاں قرآن ان لوگوں سے سوال کر رہا ہے کچھ چیزیں دلائل دینے کے بعد، ٹھیک ہے ذرا یہ تو بتاؤ لمن الارض ومن فیہا، زمین اور زمین کی ساری چیزیں کس کی ہیں بتاؤ؟ تو یہ لوگ کیا جواب دیتے ہیں؟ اللہ کی۔ تو قرآن کہتا ہے افلا تذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ جب اللہ ہی مالک ہے، مالک کو مکمل اختیار ہوتا ہے، وہ اپنی ملکیت میں جو چاہے تصرف کرے۔ اب مثال کے طور پر کسی شخص کے پاس 1,00,000 روپے ہے تو وہ اپنا 1,00,000 روپے کہیں بھی خرچہ کرے، چاہے اس کو جمع کر کے رکھے، 50,000 تک خرچہ کرے، 10,000 خرچہ کرے، وہ مالک ہے۔ تو اللہ مالک ہے، آسمان و زمین کائنات کی ایک ایک چیز کا مالک ہے، مالک کو اختیار ہوتا ہے اپنی مرضی سے جو چاہے کرے، مملوک کو اختیار نہیں ہوتا ہے کہ وہ اپنی مرضی چلائے، اسے مالک کے تابع ہونا ہے۔ اسی چیز کا اللہ نے یہاں تبصرہ کیا۔ اس کے علاوہ قل من رب السماوات والسبع، قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، کہ کہو ساتوں آسمانوں کا رب اور عرش عظیم کا رب کون ہے؟ کیا کہیں گے؟ سیقولون للہ، اللہ ہی ہے، ساری زمینیں، سارے آسمان اور اس کے علاوہ عرش عظیم، ان تمام چیزوں کا مالک اللہ ہے۔ تو اللہ کہتا ہے افلا تتقون، کیا تم پھر بھی نہیں ڈرتے؟ اتنا بڑا رب ہے، ساری چیزوں کا مالک ہے اور اپنی ملکیت میں جو چاہے تصرف کر سکتا ہے، تو ڈرتے کیوں نہیں؟ سوال اللہ ان لوگوں سے کر رہا ہے۔ قل مم، اب یہاں ایک بات بڑی عجیب ہے، یہ جو گزرا ہے رب العرش العظیم، مشرکین مکہ بھی اس بات کو مانتے تھے جس بارے میں مسلمان اختلاف کرتے، مشرکین مکہ مانتے تھے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے جیسا کہ یہاں تذکرہ کیا گیا، لیکن آج کا مسلمان نہیں مانتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اللہ نعوذ باللہ ہر جگہ موجود ہے، جب کہ قرآن نے یہاں پر تذکرہ کیا عرش عظیم کا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے پر مستوی ہے۔ اس بارے میں مشرکین کے درمیان بھی کوئی اختلاف نہیں تھا، لیکن آج مسلمان اختلاف کرتا ہے، وحدت الوجود کا عقیدہ لاتا ہے، نعوذ باللہ اللہ ہر جگہ موجود ہے۔ پیچھے بھی میں نے تذکرہ کیا کہ ناندیڑ میں جب ایک مفتی صاحب سے دوران تقریر پوچھ لیا گیا کہ اللہ جب ہر جگہ موجود ہے تو مندر میں مورتیوں میں بھی ہے، تو کہا کہ ہاں اس میں بھی ہے، تو کہا کہ پھر اگر مورتیوں میں بھی نعوذ باللہ اللہ ہے تو اس کی عبادت کیسے غلط ہو سکتی ہے؟ نہیں جواب بن پڑا، کتنا خطرناک عقیدہ، اس سے غور کیجیے گا۔ قرآن وضاحتاً اللہ کے بارے میں کہتا ہے رحمان عرش پر مستوی ہے، بالذات اس کی ذات عرش پر مستوی ہے، علم تمام چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے۔
اب آگے اللہ کہہ رہا ہے کل من بیدہ ملکوت کل شے، ان لوگوں سے سوال کرو، کہو کہ آسمان و زمین کی تمام ملکیتیں اختیارات کس کے ہاتھ میں، جو پناہ دیتا ہے اس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دے سکتا، تو کیا کہیں گے؟ اللہ. تو کہہ رہے فانا تسرون، تم کہاں جادو کیے جاتے ہو؟ یعنی اتنی بازے باتیں تم لوگوں کے سامنے آنے کے بعد جو انداز سے تم لوگ یہ سب باتیں کر رہے ہو، اللہ کو نہیں مانو، اس سے تو لگتا ہے کہ تم لوگوں پر جادو کیا گیا ہے. ساری حقیقتیں سامنے آنے کے بعد ماننے کے لیے تیار نہیں ہو. بل اتیناہم بالحق، قرآن کہہ رہا ہے ہم ان کے پاس حق لائے ہیں، لیکن یہ کاذب، یہ جھوٹے لوگ اس کو نہیں مانتے. قرآن نے کتنے صاف طور کے پر کہا کہ آسمان و زمین کی تمام ملکیتیں صرف اللہ کے اختیار میں، اللہ نے کسی اور کو اس کا اختیار نہیں دیا. جیسا کہ ہمارے یہاں بعض لوگوں نے مشرکین مکہ کی طرح سمجھ لیا ہے کہ کوئی قبر والا، کوئی بزرگ ہو، کوئی ولی، اسے اختیار دیا گیا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی کو تو نعوذ باللہ اتنا مختار بنا دیا گیا ہے کہ وہ ملک الموت سے روحوں کا تھیلا چھین لیتے ہیں، روحیں واپس کر سکتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ میرا مرید ہے، ملک المنکر نکیر کو روک سکتے ہیں، نعوذ باللہ. یہ وہی مشرکین مکہ کا باطل عقیدہ ہے جس کا رد قرآن مجید نے جگہ جگہ کیا، صرف اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کے سوا کسی کے اختیار میں نہیں ہے. قرآن واضح طور پر ان ساری چیزوں کو بیان کرتا ہے. اس کے بعد اللہ کہتا ہے متخذ اللہ من ولد، اللہ نے کوئی اولاد نہیں بنائی ہے، یہ تو محتاجگی کی دلیل ہے. اگر ایسا ہوتا تو جس کے پاس جو ہوتا وہ اپنی مخلوق اور اپنی ساری چیزیں لے کر علیحدہ ہو جاتا، لڑائی جھگڑا کیا کچھ نہیں ہوتا. قرآن اسی کو دلیل تمانو کہتا ہے، یعنی ناممکن چیز. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، کہ اگر آسمان و زمین میں اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہوتا، کب کا یہ فساد زدہ ہو جاتا، فنا ہو چکا ہوتا. ناممکن چیز ہے، ایک ملک میں دو پردھان منتری وزیر اعظم نہیں رہ سکتے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنی بڑی کائنات کا رب اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہو. اس ضمن میں ایک بڑی پیاری دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونے کے وقت تو مانگا کرتے تھے، اور وہ دعا لوگوں کو پڑھنا بھی چاہیے، جو کہ بخاری کے اندر ہے. حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر کے پر آتے تو اپنے داہنی کروٹ سوچے، داہنی کروٹ، اور اس کے بعد کیا کہتے تھے؟ اللہم اسلمت نفسی الیک، اے اللہ میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر دیا. ووجہت وجہی الیک، اپنا چہرہ اپنا رخ تیری ذات کی طرف کیا. وفوضت امری الیک، اور اپنے معاملات تیرے حوالے کر دیے، تجھے سونپ دیا. والجات ظہری الیک، اور اپنی پیٹھ کو تیری طرف لگا دیا، تیری پناہ میں آ گیا. رغبتا ورہبا، امید ڈر خوف دونوں کی بنیاد پر. لا ملجا ولا منجا الیک، کوئی جائے پناہ نہیں ہے سوائے تیرے. آمنت بکتابک الذی انزلت، میں اس کتاب پر ایمان لایا جو تو نے اپنے نبی کے پر نازل کی. ونبیک الذی ارسلت، اور اس نبی کے پر ایمان لایا جسے تو نے رسول بنا کر مبعوث کیا ہے. بہت جامع دعا ہے، اگر اس کے پر آپ غور کریں گے تو معلوم ہوگا کہ انسان کا ساری چیزوں کا اختیار مکمل طور پر اللہ کو ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ میں اپنا نفس تیرے حوالے کرتا ہوں، اپنا چہرہ تیری طرف کرتا ہوں، اپنی پیٹھ کو پناہ کے طور پر تیری طرف لگاتا ہوں، امید اور خوف کے ساتھ، تیرے علاوہ کوئی جائے پناہ نہیں ہے، جسے تو پناہ دے وہی پناہ میں ہے، واقعی کوئی پناہ میں نہیں ہے. ایمان کا تذکرہ ہے، تیری کتاب پر، تیرے نبی کے پر ایمان لایا، یہ بہت جامع دعا ہے. اور آگے اسی کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قالہن ثم مات تحت لائلتہ، جو شخص یہ دعا پڑھے گا اور اسی رات اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، مات علی الفطرہ، وہ فطرت کے پر یعنی اسلام کے پر مرتا ہے، وہ ایمان کی حالت میں مرتا ہے. انتہائی جامع دعا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا بتائی اللہم بسمی کا اموت واحیہ، وہ بھی ہے، یہ بھی ہے، کئی دعائیں ہیں، آپ جن جن دعاؤں کو پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. اس میں اللہ کی توحید کا تذکرہ ہے. العالم الغیب والشہادۃ فتعالی عما یشرکون، غائب اور حاضر کو جاننے والا. یہ بات میں پہلے بیان کر چکا ہوں، غائب ہمارے اعتبار سے، اللہ نے ہماری سمجھ کے اعتبار سے بتایا، ورنہ کوئی چیز اللہ کے لیے غائب تھوڑی ہے، ہر چیز اس کے لیے شہادہ ہے، سب چیز اللہ دیکھ رہا ہے. اگر وہ کسی چٹان کے اندر جس میں جانے کا کوئی راستہ نہ ہو، اس کے اندر کوئی چیز ہے، اللہ اس کو بھی جانتا ہے، دیکھتا ہے، اللہ کے لیے ہر چیز شہادہ ہے. تو ہمارے اعتبار سے جو غائب
اور شہادہ، قرآن نے کہا عالم الغیب و شہادہ فتعالی عما یشرکون، تو بہت بلند ہے اس سے جو وہ شریک بناتے ہیں، یعنی جو خوبیاں جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں سوائے اللہ کے کسی کے اندر نہیں، اگر کوئی ان خوبیوں کو اللہ کے علاوہ کسی غیر میں کسی بندے چاہے نبی یا فرشتے کے اندر مانتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے، اور اللہ ان تمام چیزوں سے مبرہ اور پاک ہے۔ ابھی ضمن کی کچھ باتیں اور بھی ہیں جو انشاءاللہ آئندہ درس میں تفصیل کے ساتھ بیان کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے ایمان و عقیدے کو جیسا اس نے قرآن و حدیث کے اندر بتایا اسی طرح رکھے، ہمیں مشرکین کی طرح گمراہ ہونے یا ملحدین کی طرح الحاد کا راستہ اختیار کرنے سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔